نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جلانی آج اسلامی تعاون تنظیم او آئی سی کی ایگزیکٹو کمیٹی کی ہنگامی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ وزیر خارجہ جلیل عباس جلانی آج 18 اکتوبر کو جدہ میں او آئی سی کی ایگزیکٹو کمیٹی کے وزارتی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اجلاس اسلامی تعاون تنظیم نے غزہ کے بحران پر تبادلہ خیال کے لیے بلایا ہے۔ وزیر خارجہ غزہ کی سنگین انسانی صورتحال پر پاکستان کے تحفظات پیش کریں گے۔ نگران وزیر اعظم جلیل عباس جیلانی جنگ بندی اور غزہ کی عوام کی امداد کی فراہمی پر زور دیں گے، جبکہ جلیل عباس جیلانی او آئی سی کے دیگر رکن ممالک کے ہم منصبوں سے بھی ملاقات کریں گے۔